عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعدوا لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم واخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم صدق الله مولانا العظيم حضرات میں سمجھتا ہوں کہ لاہور کے اندر اہل حدیث نوجوانوں کی یوتھ فورس کے زیر انتظام آج کا یہ عظیم اجتماع اور اس میں شریک بالخصوص نوجوانوں کا جوش اور جذبہ بات کا متقاضی ہے کہ ہم اپنے سامنے اسلام کی سربلندی دین حق کی نشر و اشاعت اور مسلک صحیح سے دور ہٹے ہوئے لوگوں کی راہ حق کی طرف رہنمائی کے لیے اپنے سامنے مقاصد کو متعین کرتے ہوئے ان کے وصول کے لیے بھرپور جدوجہد کریں اس لیے میں نے قصداً بہت سی تقریروں سے پہلے اپنے آپ کو گفتگو کے لیے آپ کے سامنے کھڑا کیا کہ خطابات اور تقاریر تو میرے بعد ہمارے مہمانوں دوستوں بھائیوں کی ہوگی مولانا قاری عبدالحفیظ صاحب اور مولانا حبیب الرحمان صاحب یزدانی ان کے علاوہ دوسرے دوست آپ کے سامنے اپنے خیالات پر تفصیل سے اظہار کریں گے میں صرف چند باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں باوجود اس بات کے کہ آج 6-7 روز سے مجھے مسلسل بخار اور پے بپے سفر راتوں کے جلسے اور طبیعت کے اضمحلال کے اور اس بات کے ہوتے ہوئے کہ آپ روزانہ ہمیں سنتے رہتے ہیں یہاں ہی سے آپ تشریف لائے ہیں یہاں ہی ہم موجود ہیں اس کے باوجود میں نے چاہا کہ چند ایک ضروری باتیں آپ حضرات سے بالعموم
महसूस करूं, इसलिए कि आज के दौर में कोई भी मसलक उस वक्त तक जिंदा नहीं रह सकता जब तक के उसके जवान उस मसलक को अपने खून से रोशन करने के लिए तैयार ना हो। हम देखते हैं कि बर्रे सगीर की सारी इस्लामी तारीख में इस्लाम सही की दावत अगर किसी ने दी है तो अहले हदीस ने दी है, और इस्लाम पर होने वाले हमलों का जवाब अगर किसी ने दिया है तो अहले हदीस ने दिया है। इस्लाम की मुदाफात किसी ने की है तो अहले हदीस उलमा ने की है। फितनों की सरकोबी अगर किसी ने की है तो अहले हदीस आयान ने की है। लेकिन कुछ अरसे से प्रोपोगंडे का एक ऐसा तूफान और सैलाब उठा है कि सिर्फ और सिर्फ अगर किसी का तस्करा नहीं होता तो अहले हदीस का नहीं होता, बाकी वो लोग जो सफे अव्वल तो बड़ी बात है आखिरी सफों में भी न थे उन्हें हीरो बनाकर पेश किया जा रहा है। जिन लोगों ने इस्लाम के लिए न सिर्फ यह कि कोई कुर्बानी नहीं दी बल्कि इस्लाम से मुसलसल खयान दे करके अपनी झोलियों को भरते रहे, अपने सीमो दर में इजाफे करते रहे, आज वो लोग इस्लाम के सबसे बड़े चौधरी बने हुए। और जिन लोगों ने अपनी रगों के लहू का आखिरी कतरा तक इस पौधे की आबियारी के लिए बहाया उनका तस्करा करने के लिए कोई तैयार नहीं है। इसका सबब जहां लोगों की बेइंसाफी है वहां हमारी कोता हिम्मती और हमारे मसलक के नौजवानों की इंतशारे ज़हनी और इंतशारे फिक्री का भी इसमें बहुत बड़ा दखल है। पाकिस्तान के अंदर इस्लाम के नाम पर जितनी भी तारीखें उठी हैं उनमें अहले हदीस नौजवानों ने सबसे आगे बढ़कर हिस्सा लिया है, लेकिन किसी तारीख में भी अहले हदीस का कोई नाम नहीं है। जब भी इस मुल्क में तौहीद और सुन्नत की सरबुलंदी का नाम आया सबसे पेश पेश जो कुर्बानी देने के लिए तैयार हुए वो अहले हदीस थे। लेकिन जब अमली बात का मौका आता है किताब और सुन्नत को गायब कर दिया जाता है, मुख्तलिफ फिकों के नाम जो है वो लोगों के सामने पेश किए जाते हैं, अखबार में छापे जाते हैं। गैर मुल्कों में भी आज प्रोपोगंडे का यही एक तरफा महत कायम है। मैं पिछले दिनों इंग्लिस्तान में गया, वहां बहुत अच्छी एक कॉन्फ्रेंस हुई खत्म नबूवत के नाम पर, लेकिन अफसोस की बात है कि उस सारी कॉन्फ्रेंस में
अगर नाम नहीं लिया गया तो उनका नहीं लिया गया जिन्होंने सबसे पहले खत्म नबूवत के मसले को लोगों के सामने रोशन किया था, तस्करा तक नहीं किया गया, जिक्र तक नहीं। यह बात मैंने हिंदुस्तान में नहीं कही थी, वहां भी कह सकता था। अल्लाह के फजल व करम से अहले हदीस की जो कॉन्फ्रेंस वहां हुई वो किसी सूरत भी इस कॉन्फ्रेंस से छोटी नहीं थी बल्कि बड़ी थी। लेकिन हमने सोचा कि दियार गैर में इस तरह की शिकवे और शिकायतों से इस्लाम के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ और खत्म नबूवत के अजीम काम के लिए लड़ने वालों के खिलाफ एक नागुफ्तगी और नामुनासिब फिजा पैदा होगी। लेकिन तासुबात की इंतहा है कि जिन लोगों ने मिर्जाइयत की सरकोबी के लिए, मसला खत्म नबूवत के लिए न एक लफ्ज जुबान से अदा किया, न एक सफा लिखा, उनके तो डंके बजाए जाते रहे। लेकिन वो शख्स जिसकी ललकार से अंग्रेज और उसके खुद काश्त पौधे कादियानियत के ईवानों में जलजला आ जाता रहा, शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना सराउल्लाह अहमद सरी रहमतुल्लाह अलैह, उनका नाम तक लेना भी गवारा नहीं किया गया। और यह तक न बताया गया कि कादियानियत के खिलाफ सबसे पहला फतवाए कुमर जिसने तरतीब दिया था वो अहले हदीस के काफिले का सालार मौलाना मोहम्मद हुसैन बटाली और उनके उस्ताद शेखुल कुल्ल बिल्कुल सैयद नजीर हुसैन मुहद्दस देहलवी थे। मजमाई ये सब कुछ हुआ और मैं आज यहां अपने नौजवानों के वजूद को गनीमत जानते हुए यह बात कहना चाहता हूं कि मैं अगर शोक तथा मांग तो ये रोजे से आ खुद दिखाया है मेरे घर के चिरागा ने मुझे। हम इस दौर के तकाजों से बिल्कुल बेखबर है, हमें मालूम नहीं किताब सुन्नत का जज्बा मौजूद है, इसके लिए कुर्बानी देने की हिम्मत मौजूद है, इस्लाम के मुखालिफों से लड़ने के लिए जुरत मौजूद है, लेकिन नज्म नस्क के नाम की कोई चीज मौजूद नहीं है, कोई तंजीम मौजूद नहीं। आज ये सारे नौजवान मेरे भाई, मेरे बच्चे, मेरे दोस्त सब मेरे देखे भाले हुए, इनमें कोई चेहरा भी अजनबी नहीं है, बेशुमार लोग, लेकिन इतना बड़ा इज्तिमा अगर इनको कहा जाए कि अपने आप को नस्म नस्क में पहुंचकर अपने मसलक की सरबुलंदी के लिए, जो मेरा और तेरा मसलक नहीं बल्कि वो मसलक है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने अपने असहाब को अता किया था, उसके लिए कोई मुनज्जम तौर पर काम किया जाए, हम सब अपने गरीबानों में झांक के देखें कितने लोग हैं जो इसके लिए तैयार होते हैं। कोई तंजीम के लिए इज्तिमा हो, उसके लिए कोई इजलास हो, नौजवान कुर्बानी देने के लिए तैयार नहीं है। जलसे जुलूस इनसे जमातें नहीं बनती, इनसे जमातें नहीं आगे बढ़ती, इनसे जमातें नहीं बिरकती, बल्कि तंजीम और डिसिप्लिन के साथ जमातों का तहफ्फुज़ और जमातों का दिफा और जमातों की सरबुलंदी का काम होता है। हमने बदकिस्मती से अदम तकलीद को अदम तंजीम समझ लिया है, यह इंतहाई बदबख्ती की बात है। हम यह समझते हैं कि तकलीद के ना करने का मतलब यह है कि तंजीम भी नहीं करनी चाहिए, यही सबक है कि सब कुछ करने के बावजूद और कुफर की
بھی ہم کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تاریخ اٹھا کے دیکھو, اس ملک کے اندر آج کے اس دور سے لے کر 100 سال کی قریبی تاریخ تک جتنے فتنے اٹھے ہیں برے شریر کے اندر, ان کے مقابلے کے لیے اگر کوئی سر بکف ہو کے نکلا ہے تو کون نکلا ہے؟ رنگیلا رسول آریوں نے لکھا, اس کا جواب سرور کائنات کی عظمت کا دفاع کرتے ہوئے دیا تو کس نے دیا تھا؟ کون تھا؟ جاؤ آج پروپیگنڈا نے لوگوں کے ذہنوں پر اتنا غلبہ جما لیا ہے کہ لوگ یہ تک نہیں جانتے کہ راج پال کے سینے میں سرور کائنات کی محبت میں خنجر پیوست کرنے والا بھی اگر تھا غازی علم الدین تو اہل حدیث کا فرزند تھا. لاہوریوں کو بھی یہ بات آپ کو معلوم ہو کہ جب غازی علم الدین ایک گروہ نے اس کا عرس منانا چاہا تو اس کے چھوٹے بھائی نے جو چینیاں والی مسجد کا نمازی ہے اللہ اس کی قبر پر اپنے انوار کی برکھا برسا. چند برس پہلے فوت ہوا, تڑپ اٹھا, سینہ سپر ہو گیا اس کی قبر پہ جا کے. اس نے کہا میرا بھائی محمد کی سنت پہ قربان ہوا ہے, میرے بھائی کی قبر پر سنت کے خلاف کوئی عمل نہیں کیا جا سکتا. آج کون کس کو یہ بات معلوم ہے؟ آج کوئی ذاکر حسین کا نام لے کر جب محفل ذکر بپا کرتا ہے تو جب گالیوں کا موقع آتا ہے تو اس کی 90% گالیاں اہل حدیث کے لیے وقف ہوتی ہیں. کیوں؟ وہ جانتا ہے کہ صدیق کی صداقت, فاروق کی عدالت اور ذی‌النورین کی سخاوت کے دفاع کے لیے اس ملک میں پوری کائنات میں اگر کسی نے محاذ قائم کیا تو صرف اہل حدیث نے کیا ہے. جانتے ہیں لوگ, یار جانتے ہیں, اپنوں کو معلوم نہیں ہے, اپنوں کو معلوم نہیں ہے. اور یعنی سارا لٹریچر قادیانیوں کا اٹھاؤ, پورا لٹریچر جب سے یہ جماعت بنی آج تک 100 سال کے طویل عرصے میں 10% گالیاں ساری دنیا کے فرقوں کو, 90% گالیاں اہل حدیث کے بزرگوں کو, اہل حدیثوں کو. اور ہمیں دکھ نہیں ہے, اس بات کا افسوس نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ یہی گالیاں قیامت کے لیے ہمارے لیے, قیامت کے دن ہمارے لیے تمغے ہوں گے. خدا پوچھے گا کیا لے کے آئے ہو؟ کہیں گے تیرے رسول کے نبوت کی چوکھٹ کی حفاظت کرتے ہوئے اپنے سینے پہ رسول کے دشمنوں کی گالیوں کو سجا کے آئے ہیں. لیکن آج کوئی نام نہیں لیتا, بیگانے گالی دیتے ہوئے اہل حدیث سے آغاز کرتے ہیں, اہل حدیث پہ اختتام کرتے ہیں. نام اگر لبوں پہ نہیں آتا تو آتیوں کے لبوں پہ نہیں آتا. فرق کیا ہے یارو؟ میں کہا کرتا ہوں ہم نے تمہیں مردوں کی پرستش سے منع کیا تھا, تم نے زندوں کے ذکر کو بھی چھوڑ دیا ہے. پرستش اور بات ہے, ذکر اور بات ہے. دنیا میں غلام احمد قادیانی کی امت کی تاریخ دنیا کا کوئی شخص اس وقت تک بیان نہیں کر سکتا
کو گدا کر رہا ہے۔ لوگوں کا ذکر کرتے ہیں اپنوں کا ذکر نہیں کرتے، اور وہ مولوی سن لے چاہے وہ میرے ساتھ کتنا ہی تعلق کیوں نہ رکھتے ہوں، جو اپنے اکابر کا تذکرہ نہیں کرتے کل ان کے مرنے کے بعد کوئی ان کا ذکر بھی نہیں کرے گا۔ یاد رکھو ہم نے یہ ظلم کیا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کی تعریف کرنی ہے گویا اپنی جیب کاٹ کے دے دینی ہے۔ اتنے بھاری لوگ آتے ہوئے کسی کا ذکر تک ہم کو گوار نہیں ہے، کسی کی عظمت ہم کو گوار نہیں ہے، کسی کی تعریف پر جوان جوان آشفتہ سر ہے۔ اللہ کی قسم ہے میں مبالغہ نہیں کرتا، اور لوگ مجھے جانتے ہیں، لاہور والے بہت اچھی طرح جانتے ہیں، ہم لڑنے والوں کی پشت میں نہیں کھڑے ہوتے، لڑنے والوں کے آگے کھڑے ہوتے ہیں۔ لڑتے ہوئے تو ضیاء الحق کی فوجی وردی کا بھی ہم خیال نہیں کرتے، اور کس کا خیال کریں گے؟ اور کون ہے اگر یہ ٹیری ٹوپی والے اور ٹوٹے ہوئے چہروں والے اور ٹیرے منکوں والے یہ ہم کو نہیں ڈرا سکتے تو اور کون ڈرائے گا؟ لیکن میں تمہیں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، سن لو، اگر یہ جوان جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، شرم کی بات ہے، بلاتے ہیں سنیوں کو، عاشورہ محرم ہے اور ہم کھچے چلے جاتے ہیں، ہمیں کوئی تھانے دار بھی بلائے تب بھی جانے کے لیے تیار۔ حاضر جناب، کوئی بات نہیں، اگر چلے گئے ان سے کوئی یہ تو پوچھے ہم تو کیا کہتے ہو، ہم جو امان ہم کیا بتا کریں، ہم کیا ہم نے امان باہر رکھے؟ علی ہمارے لیے اسی طرح قابل احترام ہے جس طرح صدیق قابل احترام ہے رضی اللہ تعالی عنہ۔ ہمارا ایمان یہ ہے حسین کی شان میں گستاخی کرنے والا اپنے ایمان کے اندر تیر مارنے والا ہے، ہم تو کیوں بلا رہے ہیں؟ بلانا ہے تو ان بدباسروں کو بلاؤ جن کا عقیدہ یہ ہے، سنو سن لو، آج بات میں تقریر سے ہٹ کے اس لیے کر رہا ہوں کہ اب 19 برس اس شہر میں تقریریں کر کر کے تھک گیا ہوں، کوئی فائدہ نہیں ہے ان تقریروں کا، سر دھننا، نعرے لگانے، یہ نعرے اب اتنے میں لگوا چکا ہوں کیا مجھے ان کی حسرت نہیں رہی ہے۔ خدا کی قسم ہے میں بغیر کسی تکلف کے کہتا ہوں، مجھے جلسے میں آتے ہوئے اتنی تکلیف ہوتی ہے کہ صرف میں جانتا ہوں یا میرا رب جانتا ہے، میں اللہ کو دعا کر کے آج یہ بات کہہ رہا ہوں، مجھے بالکل شوق نہیں ہے لوگ میرے زندہ باد کے نعرے لگائیں، زندہ باد کے نعرے میں خدا کی قسم ہے میں اللہ تجھ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں، قطعاً مجھ کو شوق نہیں، اور میں زندگی میں آج تک 1977 سے یہ حالات ہو گیا ہوں، آج 1985 ہے، میرا رب جانتا ہے، میرے یہ ساتھی اور جوان جانتے ہیں، آج تک میں زندگی میں نہ کسی سیاسی جلسے میں نہ مذہبی جلسے میں کبھی کسی آدمی کو ساتھ لے کے نہیں گیا کہ وہ میرے لیے نہ آتا ہے۔ کوئی ماں کا لال اٹھ کے کہہ رہی تم جھوٹ بولتے ہو، تم نے مجھ کو اتفاق کہا تھا، کبھی نہیں، کوئی حسرت نہیں رہی، کوئی خواہش نہیں ہے جلسوں میں آنے کی، نہ زندہ باد کہلوانے کی، نہ قائد ملت بننے کی۔ لوگوں نے شاید خواب میں وہ عزت نہ دیکھی ہو جو رب نے ہمیں بچپنے میں عطا کی ہے۔ خدا کی قسم انگلستان کے ایک شہر میں تقریر کر رہا تھا، امریکہ سے لوگ مجھے لینے کے لیے آئے ہوئے تھے، اور امریکہ انگلستان سے اتنا ہی دور ہے جتنا پاکستان سے انگلستان دور ہے۔ کوئی حسرت، کوئی خواہش نہیں رہی، اللہ نے ہر خواہش پوری کی ہے، لیکن اس لیے آتا ہوں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آبرو پہ ڈاکے پڑ رہے ہیں، رسول کے صحابہ کی عظمتوں کے چاند کو گہنایا جا رہا ہے، اور ہم رسول اللہ کی چوکٹ کے سپاہی جب تک پہرے داری کا کام نہ کریں ہم اپنے رب کی بارگاہ میں سرخرو نہیں ہو سکتے۔ اس لیے آتا ہوں، اس لیے آج میری بات سن لو، زندہ باد مردہ باد سے کچھ نہیں بنتا،
یہ جوان جتنے یہاں موجود تھے یہ اگر عرش والے کو گناہ گواہ بنا کر اللہ کو گواہ بنا کر اور اس بات کا عقیدہ کرے کہ ہم نے اس مسلک پر جو ہمارا مسلک نہیں صدیق و فاروق کا مسلک ہے, جو ہمارا مسلک نہیں عثمان و علی کا مسلک ہے, جو ہمارا مسلک نہیں صدیق و فاطمہ کا مسلک ہے, اس مسلک پہ آج نہیں آنے دینا, اپنے آپ کو کٹا دینا ہے, اپنے آپ کو لڑا دینا ہے, رسول اللہ کے صحابہ کے گستاخی کو برداشت نہیں کرنا. کعبے کے رب کی قسم ہے دنیا کی کوئی طاقت رسول اللہ کے صحابہ کے بارے میں گستاخی کا لفظ نہیں نکال سکتی. لوگوں زندہ باد نہیں زندہ باد ثابت کرو. میں اپنے بتانا چاہتا ہوں, میری رپورٹ ہے, میری ذاتی رپورٹ ہے, سی آئی ڈی کے لوگ یہاں موجود ہیں, لکھیں لکھیں, غلط ہو تو مجھ کو عدالت میں گھسیٹے. شیعہ نوجوانوں کی تنظیم اس ملک میں قائم ہے اسلام میں, ان سے جو حلف لیا جاتا ہے ان کے ہاتھ کو ماں بتی کی لو پہ رکھ کے اسے حلف دیا جاتا ہے, آپ پہ رکھ کے اسے حلف لیا جاتا ہے. کس بات کے لیے؟ اسلام کی عبادت کے لیے, اپنے بزرگوں کی عبادت کے لیے. ان کے بزرگوں کو کون کچھ کہے کہ وہ ہمارے بزرگ ہیں. اس بات کے لیے کہ صدیق کو گالی دی جائے, فاروق کو گالی دی جائے, جانت وانت سے کچھ نہیں بنتا. گالی ہمارا مقصد نہیں ہے. کتنے جوان ہیں جو اس بات کا عیب کرے ہاتھ اٹھا کر کہ ہمارے جیتے کی صدیق کو گالی نہیں دی جا سکے گی؟ کتنے لوگ ہیں؟ گران اب میں اٹھواؤں گا آج ہاتھ تم سے, جب میں اٹھواؤں گا تب اٹھانا. کتنے لوگ ہیں؟ کتنے لوگ ہیں؟ تلخ بات کہوں, ہمارا پیار ہے مجنو جیسا, جھوٹ ہے مجنو جیسا. کہا ہم مر جائیں گے تیرے لیے, ہم نے جان کی قربانی دے دینی ہے. ایک دن کہا جان کی قربانی نہ دو, ایک چھٹان خون دے دو. سارے بھاگے, کہہ گئے ہم نے رام گلی کا دودھ نہیں پیا ہوا ہے. ہاتھ اٹھانے آسان بات ہے. کتنے نوجوان, مجھے یہ ہزاروں نوجوان نہیں چاہیے, سو آدمی ہاتھ اٹھا کے کہے جب ارے حدیث کے نام پر, رسول کی عظمت کے نام پر, سرور کائنات کے صحابہ کی عزت کے نام پر ان کو پکارا جائے گا تو وہ یہ نہیں پوچھیں گے کیوں بلایا ہے. پتا ہے رسول کس طرح کا یہ ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم؟ ہم اہل حدیث ہیں. اسلام ہے کون سا اسلام ہے؟ اور نوائے وقت نے لکھا تھا, کم کم ہی صاحب اچھی بات لکھتا ہے, کم کم ہی, کبھی کبھی. لیفٹیننٹ جنرل کا بھائی مارا گیا, دوسرے دن قاتل پکڑے گئے. حبیب الرحمن یزدانی کا بیٹا مارا گیا, آج تک کوئی نہیں پکڑا گیا. یہ ملک لیفٹیننٹ جنرلوں کے لیے بنا ہے. محمد رسول اللہ نے کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم, وہ قوم کبھی ڈوبنے سے نہیں بچ سکتی جس کا ڈنڈا غریبوں کے لیے اور امیروں کے لیے کوئی قانون نہیں. غریب جرم کرے تو پکڑا جائے, غریب کا بیٹا مارے تو کوئی نہ پوچھے. اچھا کیا ہے پکڑا ہے, ہم کوئی اس کے خلاف نہیں. لیکن یہ بتلاؤ جو دوسروں کے بیٹے مرتے ہیں وہ کسی کے بیٹے نہیں ہیں؟ کس کے لیے یہ ملک بنا ہے؟ چند خانزادوں کے لیے, چند جنرلوں کے لیے؟ آج کہتے ہیں امن و امان قائم کرو, ان کو نہیں روکتے جنہوں نے اپنی کتاب میں لکھا. سنو, حوالہ سن لو, لکھا نحن نتقرب الی اللہ ورسولہ,
हम अल्लाह रसूल का कुरब चाहते हैं, हम अल्लाह रसूल का किससे नमाज पढ़ के, रोजा रख के, हज करके, ज़कात दे के, नफल पढ़ के काम नहीं। पाकिस्तान कहां पे बुग़्ज़े असहाब मोहम्मद वसबहिम वशत में हम मोहम्मद के सहाबा को गाली दे के, उन पर तान तोड़ के, उनसे बुग़्ज़ रख के, वह भी बुग़्ज़े मना अब्बाम, और जो उनसे मोहब्बत करता है उनसे भी बुग़्ज़ रख के। जिनका मतलब यह है कि रब रसूल की कुर्बत तब हासिल होती है जब रसूल के सहाबा को गाली दी जाए, उनके साथ कहते हो हमको बिठा के कि हम कैम करो। अजीब बात है, जालिमों मजलूम बात है। उनका मसलक और मसलक की बात है। इन बदबख्तों ने ये लिखा, हाय रात मैंने शेखुपुरे के जलसे में अपने बरेलवी भाइयों की मौजूदगी में एक बात कही थी, वो भी वहां मौजूद थे। हाफिज अब्दुल्ला का मौलाना हाफिज अब्दुल रज़ाक साहब भी मौजूद थे। बहुत बड़ा इज्तिमा था, मुश्तरका इजलास था अजमत सहाबा के नाम पर। हमने कहा हमने एक किताब लिखी और वो भी बदेशी जुबान में, अरबी जुबान में। कौन सी जुबान में? उस जुबान में जिसको तुम्हारा कोई मौलवी नहीं समझता, जिसको तुम्हारा कोई मौलवी अलाम की तो कोई बात नहीं, क्यों याद है, मौलवी भी नहीं समझता। उस जुबान में किताब लिखी, गाली नहीं ली, अरबी में किताब लिखी, किसी को गाली, सिर्फ आईना दिखाया कि ये तुम्हारे मसलक का आईना है, उस पर इतने सीख पाओ, जुलूस जलसे मुजाहरे जब्ती पाबंदियां, और फिर भी कलेजा ठंडा नहीं होता, जब नींद से जाग उखड़ती है फिर उसी का नाम लेते हैं। और इस मुल्क के अंदर इसके लिए खुद साख्ता बुजुर्गों के लिए, किनके लिए बोलो, खुद साख्ता जिनको खुद बनाया है, कोई रब ने उनकी बुजुर्गी की दलील नाजिल नहीं थी, उनके लिए कितनी गैरत, कितने मुजाहरे, और इस मुल्क के अंदर किताब छपती है, इस मुल्क के अंदर, इस शहर लाहौर के अंदर, जिसके अंदर यह लिखा जाता है कि सुबह उठकर फजर के बाद अबू बकर उमर पे लानत भेजो, खुदा तुम्हारी सारी हाजतें पूरा कर देगा। इस लाहौर के अंदर यह छापी जाती है किताब, ताकि दम आज 12 तारीख रात के 11 बजे तक इस खिलाफ के खिलाफ एक लफ्ज मुंह से निकालने की किसी को तौफीक। और ये कौन बुजुर्ग है? खुद साहता नहीं, ये वो बुजुर्ग हैं जिनकी बुजुर्गी का तस्करा अर्श वाले ने किया है, अर्श वाले ने किया। सरवरे कायनात एक बाग में तशरीफ फरमा है, अबू हुरैरा रिसालत माब की पुश्त पर खड़े हैं, बाग के दरवाजे पे दस्तक हुई, किसी ने आने की इजाजत चाही, रहमत कायनात ने सर अकदस को उठाया, फरमाया अबू हुरैरा जाओ, आने वाले को इसने बारियाबी बख्शो, अभी कदम नहीं बढ़ाए कि जिब्रील आ गए। कहा जो आया है उसको जिब्रील का सलाम कहो, रब की तरफ से जन्नत की बिशारत दे दो। अबू हुरैरा कहते हैं मैं चला, सोचता हुआ वो कौन खुश नसीब जिसको एक कड़ी में 3 नज़मतें मिली, नबी ने इसने बारियाबी बख्शा, जिब्रील ने सलाम कहा, रब ने जन्नत की बिशारत अदा की।
کہا دروازہ کھولا تو سامنے صدیق کائنات کھڑا تھا. اس کے بارے میں بدگوئی کرو گالی دو, جس کے بارے میں نہ پکے وہی نے کہا ماں تلا شمس ہو ارا رجل خیر من عمر, آسمان کے سورج نے عمر سے بہتر آدمی کا چہرہ نہیں دیکھا ہے. وہ ام المومنین زینب سلام اللہ علیہا جس کے بارے میں تھے ان القرآن ينزل فی بیتنا ولكن ينزل على رأي عمر. عمر وہ تھا, قرآن اترتا ہمارے گھر کے ذہن میں تھا, اترتا عمر کی رائے کے مطابق. اس کو سنم قریش کہا, اللهم لعن سنم قریش, عیاذ باللہ. قریش کے بت, اس کتاب کے بارے میں ایک لفظ نہیں کہا گیا جو پاکستان کے بازاروں میں بکتی ہے, جس میں یہ خرافات لکھی ہوئی کہ جب مہدی آئے گا سیدھا مدینے جائے گا, سیدھا مدینے جائے گا. کہاں سے نکلے گا؟ سامرہ سے. کہاں سے؟ بغداد کے قریب ایک شہر ہے, کیا نام ہے اس کا؟ سامرہ. اس دفعہ میں گیا بغداد میں, میں نے کہا چلو مہدی کوئی دیکھ لے. کعبے کے رب کی قسم ہے, غار دیکھی 2 انچ چوڑی 4 انچ لمبی. میں نے کہا اس میں سے تو چوہا بھی نہیں نکل سکتا. کوئی انکار کرے, میں اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں میں اس کی ٹکٹ بھرنے کے لیے تیار ہوں. اگر بات سچی ہو تو یہ جھوٹا مذہب چھوڑ دے, اگر غلط ہو تو ساری زندگی میں محمد کے منبر پہ قدم نہیں رکھوں گا. 2 انچ چوڑی 4 انچ لمبی, اس سے میں بھی نکلے گا. دین کو مذاق بنایا ہوا ہے. پھر بدگوئی کی انتہا, کہاں نکلے گا؟ سینہ مدینے آئے گا, کیا کہے گا؟ کہاں نبی کی قبر پہ پہنچے گا؟ روضہ اطہر کے پاس, پھر روضہ اطہر کو ڈھائے گا. روضہ اطہر کو, یہاں جنت المدی کے ڈھانے پر بڑے جلوس نکالتے ہیں, اپنی کتاب تو پڑھو, تمہارا مہدی کیا کرے گا؟ کہا روضہ اطہر کو ڈھائے گا, پھر کیا کرے گا؟ کہا ابو بکر و عمر کو قبروں سے نکالے گا. یا دل حجرا ویا کے وہ سما یا دل قبر ابی بکر و عمر فیخرج ابا بکر و عمر. ابو بکر و عمر کو نکالے گا. ہائے, سارے جھوٹ میں ایک ہی سچ کہا. کیا کہا؟ یہ ہے سچ جو سر چڑھ کے بولے. کہا فیخرجان تریان کانہما کبرا الیوم, دونوں اس طرح نکلیں گے جس طرح آج ہی دفن کیے گئے ہو. شیعہ کہہ رہا یخرجان تریان کانہما کبرا الیوم, پھر کیا کرے گا؟ بغض دیکھو اصحاب نبی کے ساتھ. کہا دونوں کو زندہ کرے گا. یا یہما فیضربہما بالجرید والنعال, دونوں کو زندہ کر کے جوتوں کے ساتھ مارے گا. ظالم ہو, اس کتاب کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھتی, تشدی نہیں ہوئی. کہا ثم یسلبہما علی جذوع النخل, پھر کھجور کے درخت پر ان کو سولی پہ لٹکائے گا. کہا ثم ینزلہما, پھر اتارے گا, پھر سولی چڑھائے گا, پھر اتارے گا, پھر سولی چڑھائے گا, 1000 مرتبہ سولی دے گا. دیکھو بغض کتنا ہے اصحاب نبی کے ساتھ. اس کے آگے بدگوئی کی انتہا کر دی.
قاسم میاتی قبر حمیرا، پھر عائشہ کی قبر پہ آئے گا. کون عائشہ؟ کون عائشہ؟ ام المومنین، مومنوں کی ماں. اور مومنوں کی پہچان کر لو، مومن وہ ہے جس کی عائشہ ماں ہے، اور عائشہ جس کی ماں نہیں، قرآن کہتا ہے وہ مومن. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امہ بالمؤمنین. مومن کی پہچان کیا ہے؟ کہ عائشہ اس کی، اور جس کی عائشہ ماں نہیں، قرآن کہتا ہے وہ مومن. پہچان اپنے بیان کی، بدبختی کی انتہا. کا سننا یا یہ، پھر وہ عائشہ کو زندہ کرے گا. پھر کیا ہوگا؟ ہائے اللہ، یضربھا بالجریر والنعال حد الفریا. پھر اس کو تہمت کی حد کے طور پر 80 جوتے مارے گا. معاذ اللہ، حیا نہیں آتی. البرہان فی تفسیر القرآن، الصابی للشافعی، محسن فیض کاشانی کی تفسیر الصابی، ہاشم بہرانی کی تفسیر البرہان، اور توسی کی کتاب الغیبہ، نعمانی کی کتاب الغیبہ. یہ کتابیں پاکستان کے بازاروں میں بکتی ہیں، کوئی ان پہ پابندی کی بات نہیں کرتا. لوگوں، آج سبب کیا ہے؟ سبب ان ساری مصیبتوں کا یہ ہے کہ اہل حق کے اندر ایمان موجود ہے لیکن تنظیم موجود نہیں. بولو، ایمان موجود ہے، تنظیم موجود نہیں. اگر تنظیم ہو تو کسی بدکو کو محمد کی اہلیہ اور مومنوں کی ماں کے اوپر چھینٹے دینے کی جرأت ہو سکتی نہیں. اور زیادہ یہ امیر المومنین ہے، اپنی ذات کے لیے آرڈیننس ہے. صدیق فاروق اور ام المومنین کے لیے کوئی آرڈیننس نہیں. کہتے ہیں جلوس نکالتے ہیں، نکالنے دو. اتنی ہی تمہیں جلوسوں سے دلچسپی ہے تو پھر لوگوں کو بھی نکالنے دو. رسول کے صحابہ کے خلاف جلوس نکلے، ان پر پابندی. تیرے خلاف جلوس نکلے، ان پر کوئی پابندی. تیرے خلاف جلوسوں پہ پابندی. کل شیہوپورے میں جانا تھا، ساری طرف سے پولیس نے روکا ہوا، اور میں نے کہا بدبختو میں تو شیہوپورے جا رہا ہوں. کل وہ ڈرا کہ اس طرف نہ چلے جاؤ، اتنے ڈرے ہوئے. ایک طرف اتنی تنگ دلی اور ایک طرف اتنی فراخ دلی کہ صدیق کو فاروق کو گالیاں دینے والوں جس طرف سے جی چاہو جلوس نکال دو. اپنے لیے اتنی غیرت، ان کے لیے کسی کی غیرت نہیں. یارو، کعبے کے رب کی قسم ہے، اگر لاہور کے اندر صرف 100 نوجوان، صرف 100، زیادہ نہیں، زیادہ 100 نوجوان کسی پر حملہ نہ کرنے کے لیے، ہم کسی پر حملہ کرنے کے قائل. ہمارے صبر کی انتہا دیکھو، ان کی گالیاں بھی سنتے ہیں لیکن ان کو پھر بھی برا کہنے کے لیے تیار. تمہیں اس لیے رگڑتے ہیں کہ تم یہ کچے اتنا منہ لے کے جو کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہو، کس مرض کی دعا ہو؟ تم کو اس لیے پوچھتے ہیں. ٹیکس ہم سے لیتے ہو، ہم سے وصول کرتے ہو ٹیکس، پاکستان کے شہریوں کے مرنے پہ ٹیکس، جینے پہ ٹیکس. اور کسی شہری کی عزت آبرو کے تحفظ کی تم ذمہ داری لینے کے لیے تیار؟ تمہیں اس لیے پوچھتے ہیں. لیکن یہ جو گالیاں دیتے ہیں، ہم ان کو برا، ہم تو اتنے رواداری. لیکن میں جوان چاہتا ہوں 100، کس بات کے لیے؟ کہ پاکستان ہائے تلخ بات ہو جائے. کہتے ہو یہاں ہماری فکر نہ پسند، جابری اور فلاں اور فلاں، جاؤ تلخی پر مجبور نہ کرو. کہتے ہیں فکا جابری، حضرت علی، اور جابری
اگر فقہ حضرت علی کی ہوتی تو فقہ علوی کہتے، فقہ علوی کہتے، نام بھی جعفر کا لیا ہے. چھ نسلیں بعد. لیکن میں کہتا ہوں جاؤ، اگر ہم کو تلخی پر ہی آمادہ کرنا چاہتے ہو تو جاؤ، جو جعفر صادق نے ملک پیدا کیے ان میں تم فقہ جعفری نافذ کر لو، جن کو فاروق و عثمان نے نفتا کیا ان میں محمد کی سنت نافذ کر دیتے. جو ملک تم نے فتح کیے تم لے لو، جو ہمارے بڑوں نے فتح کیے وہ ہم کو، ہمیں منظور ہے، ہمیں منظور ہے. کہتے ہیں وہ تو ڈرتے ہوئے گھر سے ہی نہیں نکلے، پھر ان کی فکر ہمارے اوپر کیوں مسلط کرتے ہو؟ کچھ خدا کا خوف کرو. 100 نوجوان چاہیے کسی پر حملے کے لیے نہیں، لیکن اس بات کے لیے کہ اس بڑے صغیر میں اسلام اگر آیا تو حضرت معاویہ کے خانوادے کی حکومت کے دور میں آیا ہے. جانتے ہو سب سے پہلا اس بر رہا، اس کو بند نہیں کر سکتے، ٹی وی لگی ہوئی ہے. اس بر صغیر کا سب سے پہلا فاتح محمد ابن قاسم ہے، اور محمد ابن قاسم حجاج ابن یوسف کا بھتیجا، اور حجاج ابن یوسف ہشام ولید اموی کا گورنر. اور جس بنی امیہ کا نام سننا گوارا نہیں کرتے، جس ملک کو اس کے کمانڈروں نے فتح کیا ہے اس میں اپنی فقہ کا تذکرہ کیوں کرتے ہو؟ کوئی بات ہے؟ صرف 100 نوجوان اس بات کے لیے کہ اس ملک میں ہم صدیق و فاروق، ذنورین، خالد ابن ولید، طلحہ، زبیر، عبد الرحمن ابن عوف، سعد ابن ابی وقاص، ابو عبیدہ ابن جراح، ام المؤمنین عائشہ، ام المؤمنین حفصہ، ان کے خلاف کوئی کسی قسم کی بدگوئی سننے کے لیے تیار نہیں ہے. صبر کی انتہا آتی ہے. اب صبر کر کر کے جی پک گیا ہے، دل پک گیا ہے. کیوں گردش مدام سے گھبرا نہ جائے دل؟ انسان ہوں پیالہ اور صاحب نہیں ہوں میں. لوگوں 100 آدمیوں کی ضرورت ہے، کوئی 100 آدمی وہ ہاتھ اٹھائے جو پہنچنے کے لیے تیار ہے، باقی نہ اٹھائیں. پہنچو گے انشاءاللہ، پھر کوئی دنیا کی طاقت اس ملک میں محمد کے صحابہ کو گالی دے سکتی نہیں. یہ مزاتا ہے، اس کا بھی جرت ہوئی رسول اللہ کی چادر نبوت پہ ہاتھ ڈالنے کی، اس لیے کہ مومن بے غیرت ہو چکے. وہ سمجھتا ہے کہ ثناء اللہ، محمد حسین بٹالوی، ابراہیم میر سیالکوٹی، عبداللہ روپڑی، شیخ الکل حضرت سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ اجمعین، اب ان کے پیروکاروں کے سینوں میں غیرت نہیں رہی ہے. دشمن سمجھتا ہے بغیر نہ کسی کو رسول اللہ کی چادر نبوت اور محمد کے صحابہ کی چادر عظمت پر ہاتھ ڈالنے کی جرت ہو سکتی. لوگوں، اہل حدیث یوتھ فورس کا قیام صرف اسی مقصد کے لیے عمل میں لایا گیا ہے، اور میں اپنے نوجوان ساتھیوں کو مبارکباد دیتا ہوں جو اس مقصد کے لیے، سرور کائنات کی عظمت کے تحفظ کے لیے، ناموس صحابہ کی حفاظت کے لیے اس تنظیم میں منسلک ہوئے ہیں. انشاءاللہ جو وقت کی ایک گھڑی کس کام کے لیے تم رب کی بارگاہ میں قربان کرو گے، انشاءاللہ وقت کی وہ گھڑی تمہاری منزل کو جنتوں میں منتقل کرنے والی ہوگی. انشاءاللہ. اور ہم اللہ کے فضل و کرم سے آپ سے یہ وعدہ کرتے ہیں کہ حق و باطل کے کسی مارکے میں آپ کے پیچھے نہیں ہوں گے، محمد کی سنت میں آپ سے آگے ہوں گے. انشاءاللہ لوگوں،
میں بہت مختصر سی گفتگو کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوا صرف اسی لیے کہ چند باتیں اس انتہائی اہم بات مقصد کی خاطر کہی جا سکے، آپ کی توجہات کو اس کی طرف مبذول کروایا جا سکے۔ مہمان ہمارے دوست اور بھائی یہاں تشریف فرما ہے، انشاءاللہ ان کے مفصل خطابات آپ کے سامنے ہوں گے۔ میں نے اسی لیے جان بوجھ کر اپنی بات کو مختصر کیا ہے تاکہ آپ یہ نہ کہیں اب تقریر سن لی ہے اور چل نکلے۔ تقریر اصل میں ہی نہیں اعتراض کی ہوگی۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں، اللہ مجھے، آپ کو، ہمارے علماء کو، ہمارے رفقا کو اس دین حق کی عظمتوں کے لیے اپنا سب کچھ لٹانے، اپنا آپ مٹانے اور اپنا سب کچھ اس میں کھپانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔